ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس نشست میں ہم آپ کے سامنے ایک خوبصورت موضوع لے کر حاضر ہوئے ہیں اس موضوع کا نام ہے دعا کی حقیقت اسلام میں دعا کی بڑی ہی اہمیت ہے قرآن حکیم کا اگر مطالعہ کیا جائے تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ پورا قرآن دعاؤں سے بھرا پڑا ہے اور اکثر دعائیں انبیاء کرام علیہم السلاماتو و تسلیم کی ہیں یہاں تک کہ کوئی آدمی جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کو دفن کرنے سے پہلے حکم ہے کہ دعا کے ساتھ رخصت کرو یعنی اس کی نماز جنازہ ادا کرو اور نماز جنازہ میں اس کی مغفرت کی دعا کرو دلیل, دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی رضی اللہ تعالیٰ فقول اللہ, اللہ, علیہ وسلم على جنازت فقال اللہ مغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا

حضرت ابو حرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کی نماز جنادہ ادا فرمائی اور نماز جنادہ میں آپ نے یہ دعا فرمائی اللہ اللہ ہمارے زندوں کو بخش دے و میتینا ہمارے مردے کو بخش دے ہمارے حاضر کو بخش دے وہ غائبینا ہمارے غائب کو بخش دے وہ صغیرینا وہ کبیرینا ہمارے چھوٹے کو بخش دے ہمارے بڑے کو بخش دے ود کری وہ ہمارے مردوں کو بخش دے ہماری عورتوں کو بخش دے اور آپ نے فرمایا اے اللہ تو جس کو زندہ رکھ اسے اسلام کے اوپر زندہ رکھ اور تو اس کو وفات دے تو ایمان کے اوپر اس کو وفات دے اے اللہ اس کے اجر کو ضائع مت کرنا اس کے اجر سے اس کو محروم مت رکھنا اور ہم کو اس کے بعد سیدھے راستے سے مت ہٹانا ناظرین اکرام ثابت یہ کرنا ہے کہ زندگی کے ہر پہلو پر ہمیں کوئی نہ کوئی دعا ضرور سکھائی گئی ہے مرنے کے بعد بھی آدمی کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کرنے کا حکم دیا گیا ہے اسی وجہ سے ہم میت کے اوپر نماز جناد ادا کرتے ہیں در حقیقت یہ میت کے حق میں دعا ہے گویا میت کو رخصت کرو تو دعا کے ساتھ رخصت کرو ناظرین کرام دعا صرف اللہ تبارک و تعالی سے مانگنی چاہیے اور اس کے علاوہ کسی سے دعا نہیں مانگنی چاہیے دعا کا مطلب ہوتا ہے پکارنا اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارنا ہی حق ہے اگر کوئی آدمی اللہ کو چھوڑ کر کے دوسرے کو پکارتا ہے تو در حقیقت اس کی یہ پکار نہ حق ہے سور رات کے اندر تیرویں پارے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح ارشاد فرمایا لہو دعوت الحق ودون اللہ کباسی فاہو وما ہو بھی بالے گی مما دعا الا فیغ غلال ترجمہ یہ ہے اللہ ہی کو پکارنا حق ہے کیا پتا چلا ظرف کو مقدم کر کے حصر کیا گیا کہ کی اللہ ہی کو پکارنا حق ہے یعنی غیر اللہ کو پکارنا حق نہیں ہے اور جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی کو پکارتے ہیں ان کی مثال ایسے ہے کہ وہ جس کو پکار رہے ہیں وہ اس کی بات کو نہ تو سنتے ہیں نہ اس کا جواب دے سکتے ہیں وہ اس شخص کی طرح ہو گئے جو کسی سمندر کے سامنے ہاتھ پھیلائے کھڑا ہو اور آرزو کر رہا ہو کہ پانی سمندر سے چل کر کے میرے منہ میں آ جائے اور میری پیاس بجھا دے ظاہر ہے کہ اس شخص کے منہ میں سمندر کا پانی پہنچنے والا نہیں ایسے ہی انکار کرنے والوں کی جو پکار ہے بالکل بیکار ہے گمرہیم ہے سور رات کی سائت کریمہ سے ثابت ہوا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو پکارنا ناحق ہے اللہ کو پکارنا ہی حق ہے اور اللہ کے علاوہ جو آدمی کسی دوسرے کے سامنے دستے سوال دراز کرتا ہے یا دوسرے کو پکارتا ہے اس کی مثال اس شخص کی طرح ہے جو کسی خشک جوہڑ کے سامنے کھڑا ہو کر کے یہ تمنا کرے کہ مجھے پانی مل جائے یا کسی سمندر کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کھڑا ہو جائے کہ پانی اس کے منہ میں پہنچ جائے ظاہر ہے کہ پانی اس کے منہ میں پہنچنے والا نہیں ہے اس طریقے سے اس کی پیاس بجھنے والی نہیں ہے خلاصے یہ نکلا اللہ کو پکارنے ہی سے بندے کی تکلیفیں دور ہو سکتی ہیں غیر اللہ کے پکارنے سے بندے کی کوئی تکلیف دور ہونے والی نہیں ہے ناظرین کرام یہاں ٹھہر کر ایک سوال کا جواب لے لیتے ہیں سوال یہ ہے کہ جب اللہ کے علاوہ کسی کو پکارنا ناحق ہے تو ہم اپنے زندگی کے بعض معاملات میں غیر اللہ کو پکارتے ہیں مثلا ہمیں گاڑی سے کہیں جانا ہے تو ڈرائیور کو پکارتے ہیں ڈرائیور ادھر آ جا مجھے فلاں جگہ جانا ہے اسی طریقے سے آپ نے کسی بھیڑ کے اندر اپنے کسی ساتھی کو دیکھا کسی پہچان والے کو دیکھا وہ آپ کو نہیں دیکھ رہا ہے تو آپ اس کو پکارتے ہیں ارے بھائی در آ جاؤ زندگی کے تمام معاملات میں ضرورت پڑنے پر ہم کسی نہ کسی کو پکارتے ہیں تو یہ پکارنا کیسا ہے جواب اس کا یہ ہے کہ جس پکارنے کو شرک کہا گیا ہے اور جس پکار کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ صرف اللہ سے ہونی چاہیے در حقیقت وہ ما فوقل اسباب پکار ہے تحت الاسباب پکارنا یہ جائز ہے اس لیے کہ دنیا کے تمام امور اور دنیا کے کام اسی کے اوپر منحصر ہیں کسی ایک دوسرے کو پکارے بغیر آدمی کی زندگی کا کام پورا نہیں ہو سکتا فرق یہ ہے کہ مثلا زید ہمارے سامنے ہے اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں تب اگر ہم اس کو پکارے تو یہ پکارنا جائز ہوگا اس لیے کہ یہ پکارنا تحت الاسباب ہے اور اگر زید آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے اور آپ کا یہ عقیدہ ہو کہ میں پکاروں تو وہ سنے گا یہ پکارنا فوق الاسباب ہے اس طریقے کا پکارنا جائز نہیں ہے تو ما تحت الاسباب اسباب کے تحت پکارنا جائز ہے لیکن ما فوق الاسباب پکارنا بالکل جائز نہیں ہے ما فوق الاسباب صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کو پکارنا جائز ہے ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر یہ ارشاد فرمایا وَإِذَا سَالَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب اجیب دعوت سب سے پہلے یہ جان لے کہ یہ آیت کریمہ جو میں نے تلاوت کی ہے در حقیقت رمضان کے مسائل اور اس کے احکام کے بیان کے سیاق میں آئی ہے تو پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ اس آیت کریمہ میں دعا کرنے کا جو تذکرہ کیا گیا ہے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ رمضان وہ مبارک مہینہ ہے جس میں انسان کی دعائیں بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں لہذا انسان کو چاہیے کہ رمضان شریف میں زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگے اس آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ ویدا سال کا بادی فینی قریب ہے میرے رسول جب تجھ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو تو یہ کہہ دے کہ میں قریب ہوں اجیب ادا وت میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں فلی تجیب انہیں میرا کہنا ماننا چاہیے ولی منو بھی انہیں میرے اوپر ایمان لانا چاہیے لال اور شدون یقیناً انہیں رہنمائی ملے گی اس آیت کریمہ میں ایک بڑا پیارا نقطہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول سے یہ کہا گیا کہ آپ سے اللہ یہ فرما رہا ہے کہ اے ہمارے رسول آپ سے جب میرے بندے یہ پوچھے ہیں میں کہاں ہوں تو یہ کہہ دینا کہ میں قریب ہوں قریب مطلق قریب ان نہیں کہا میں اس بندے کے قریب ہوں جو مجھے پکار رہا ہے بلکہ قریب کو مطلق لایا گیا اس بات کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ اے مجھ سے دعا کرنے والے اے مجھ سے مانگنے والے میں تیرے بھی قریب ہوں اور جس چیز کو تو مانگ رہا ہے اس کے بھی قریب ہوں تیرے بھی قریب ہوں اور تیرے مقصود تیرے مطلوب تیرے مداح اور تیرے مراد کے بھی قریب ہوں قربت اس بات کی دلیل ہے کہ میں تیری بات سن رہا ہوں مجھے سننے میں کوئی پریشانی لاحق نہیں ہو رہی ہے اور میں تیری ماغی ہوئی چیز کے بھی قریب ہوں یعنی میں قادر ہوں اس بات پر کہ جلدی سے میں وہ چیز تجھے دے دوں یہ بڑا عجیب و غریب نکتا ہے جو اس آیت کریمہ میں بیان کیا گیا ہے ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا اس عنوان کے ساتھ ہم جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دعا کی حقیقت پر گفتگو جاری ہے ہم اس آیت کریمہ کی شرح کر رہے تھے جو سور بقرہ میں ہے اور میں نے اس آیت کریمہ کے اندر موجود ایک نقطے کی وضاحت کی ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالی نے سور بقرہ کے اندر یہ ارشاد فرمایا سب سے پہلے یہ جان لے کہ یہ آیت کریمہ جو میں نے تلاوت کی ہے در حقیقت رمضان کے مسائل اور اس کے احکام کے بیان کے سیاق میں آئی ہے تو پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ اس آیت کریمہ میں دعا کرنے کا جو تذکرہ کیا گیا ہے اس بات کی طرف اشارہ ہے کی رمضان وہ مبارک مہینہ ہے جس میں انسان کی دعائیں بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں لہذا انسان کو چاہیے کہ رمضان شریف میں زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگے اس آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ ویدہ عبادی انی فینی قریب اے میرے رسول جب تجھ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو, تُو یہ کہہ دے کہ میں قریب ہوں جیب اداوت میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں ولیس لِي انہیں میرا کہنا ماننا چاہیے ولی بِي انہیں میرے اوپر ایمان لانا چاہیے لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ شدون یقیناً انہیں رہنمائی ملے گی اس آیت کریمہ میں ایک بڑا پیارا نقطہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول سے یہ کہا گیا کہ آپ سے اللہ یہ فرما رہا ہے کہ ہمارے رسول آپ سے جب میرے بندے یہ پوچھے ہیں میں کہاں ہوں تو یہ کہہ دینا کہ میں قریب ہوں قریب مطلق قریب نہیں کہا اس بندے کے قریب ہوں جو مجھے پکار رہا ہے دوسرا نقطہ آیت کریمہ میں یہ ہے اے میرے بندے میں تیرے قریب ہوں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ اگر قریب ہے تو بندے کو دکھائی کیوں نہیں دیتا ہے تو در حقیقت بڑے باریک انداز میں یہ اشارہ کر دیا گیا کہ اے میرے بندے میں تیرے قریب انتہائی قریب ہونے کی وجہ سے دکھائی نہیں دیتا کیا تیری روح تیرے جسم سے سب سے زیادہ قریب نہیں اب بتا کہ تیری روح تیرے جسم کے سب سے زیادہ قریب ہے کیا تُو نے روح کو دیکھا ہے کیا روح دکھائی دیتی ہے اسی طریقے سے میں تیرے بہت قریب ہوں کتنا قریب سورہ قاف کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَنَحَنُ أَقْرَبُوا إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ ہم انسان کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہیں روح جسم سے قریب انتہائی قریب ہونے کی وجہ سے دکھائی نہیں دیتی تو میرے بندے میں تُس تیری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں اس شدت قربت کی بنا پر میں تجھے دکھائی نہیں دیتا یہ بھی ایک نقطہ تھا جو اس آیت کریمہ سے مستفاد ہوتا ہے اور پتہ یہ چلا کہ جب وہ قریب ہے تو اسی سے دعا مانگنی چاہیے اور جب وہ انتہائی قریب ہے تو کسی واسطے کی ضرورت نہیں ہے بغیر واسطے کے انسان اللہ تبارک و تعالی کے حضور اپنی حاجت پیش کرے اپنے مدعا اور مراد کو پیش کرے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت مسند احمد کے اندر آئی ہے جو در حقیقت ایک سوال کے جواب میں ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بندہ اللہ کے حضور کوئی دعا کرتا ہے اللہ سے کچھ مانگتا ہے کبھی کبھی بظاہر ایسا لگتا ہے جیسے اس کی دعا رائے گا چلی گئی جو اس نے مانگا تھا اللہ نے اسے دیا نہیں تو کیا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی چیز مانگی جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نہ دے ایک حدیث پاک میں اس کی وضاحت کر دی گئی ہے جسے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں حدیث حدیث اس طرح وان ابی سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من مسلمی یدعو بدعوت لیس فیہا اسم ولا قطیت رحم الا آتاہ اللہ بہا اہدا ثلاث اما ان تعجل لہو دعوتہو و ان یدخرہ لہو فی الاخرہ و اما اماس ریفان کالو ادن نکفر کال اللہ اکثر روا احمد فی مسندی حضرت امام احمد الحمب الرحم اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائیں راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی مسلمان کوئی بھی دعا کرتا ہے اور اس کے اندر کوئی گناہ کی بات نہیں ہوتی یا اس میں رشتہ داری کا کاٹنا نہیں ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی اس کی اس دعا کے بدلے تین چیزوں میں سے ایک چیز ضرور دیتا ہے ایک تو جو چیز اس نے مانگی وہی دے دیتا ہے لیکن اگر اس کی نگاہ میں اس چیز کا دیا جانا بندے کے حق میں نقصان دے ہے اور مسلحت اس کی متقاضی نہیں ہے کہ جو بندے نے جو مانگا ہے اسے دے دیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی وہ چیز تو اسے نہیں دیتا اس کی جگہ پر یا تو آخرت میں اس دعا کو پورا کرنے کے لیے ذخیرہ بنا دیتا ہے اور یا اس کے اوپر کوئی بڑی مصیبت آنے والی ہوتی ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس دعا کی برکت کی وجہ سے اس کے اوپر آنے والی مصیبت کو دور کر دیتا ہے تو تین چیزوں میں سے ایک چیز ضرور کرتا ہے اور نادری نے کرام جب دعا عبادت ہے اگر بظاہر ایسا لگے کہ دعا قبول نہیں ہوئی لیکن دعا یہ فائدے سے خالی نہیں اس لیے کہ دعا جب عبادت ہے تو دعا کرنے والے نے ایک عبادت کر لی اب ظاہر ہے کہ اس نے دعا کے ذریعے اپنی عبودیت کا اظہار کر لیا اور یہ اظہار عبودیت بھی ایک عبادت ہے جو اجر سے خالی نہیں اس سے یہ پتا چلا کہ بظاہر انسان کو اگر ایسا لگے کہ اس کی دعا قبول نہیں ہوئی تو اسے مایوس نہیں ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ تین چیزوں میں سے ایک چیز اسے دعا کے بدلے میں ضرور عطا کرتا ہے قبولیت کی بنیادی شرطیں کیا ہیں وہ ذہن میں رکھ لینا ضروری ہے پہلی شرط تو اخلاص ہے کہ تمام دنیا کی طرف سے توجہ ہٹا کر کے اس کی توجہ صرف اللہ کی طرف ہو جائے یہ پہلی ضروری شرط ہے قبول یہ تو دعا کے لیے اور ایک ضروری شرط جس کے بغیر دعا قبول نہیں ہوتی وہ ہے رزق حلال کا استعمال کرنا اگر آدمی حرام رزق اپنے پیٹ میں ڈالتا ہے تو یہ اتنی خطرناک چیز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس حرام رزق کھانے والے کی دعا کو قبول نہیں کرتا تو قبولیت دعا کی بنیادی شرط اخلاص کے ساتھ رزق حلال کھانا ہے دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال تُلیت هذه ذہی الآیت عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایہا الناس کلو مما فی الارض حلالا طیبا فقام سعد ابن ابی وقاس رضی اللہ تعالی عنہما فقال يا رسول الله ادعو الله ان يجعلني مستجاب الدعوه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم يا سعد اطب مطعمك تكون مستجاب الدعوه والذي نفس محمد بيده ان العبد لا يقذف اللقمه الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمل أربعين يوما وايما عبد نبت لحمه من السحت او الربا فالنار اولى به رواه التبراني في المعجم الاوسط حضرت امام تبرانی اس حدیث پاک کو ایسے موجم میں اوسط کے اندر لائیں راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ آیت کریمہ تلاوت کی گئی کونسی یا ایوہ الناس کلو مما فی الارض حلالا طیبا اے انسانوں زمین میں اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے لئے جو رزق رکھا ہے حلال رزق کو کھاؤ جو طیب ہو یعنی حکم یہ دیا گیا کہ اے انسانوں زمین میں تم رزق حلال اور طیب استعمال کرو حضرت صاد ابن بقاس وہاں موجود تھے انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول میری ایک درخواست ہے میری اس درخواست کو قبول فرمائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا ہے وہ حضرت سعید نے فرمایا اے اللہ کے رسول میرے لیے یہ دعا فرما دیں کہ میں مستجاب الدعوہ ہو جاؤں مستجاب الدعوہ کا مطلب جو بھی دعا میں اللہ کے حضور پیش کروں میری وہ دعا قبول ہو جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے تمہیں ایک کام کرنا پڑے گا وہ کام یہ ہے کہ جو لقمہ تمہارے حلقوم سے نیچے اترے تم تحقیق کر لیا کرو کہ وہ لقمہ حلال کا ہے یا نہیں یعنی تمہاری حلق سے جو لقما اترے وہ اگر حلال کا ہے تو حلال رزق کے استعمال کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے وہ برکت رکھی ہے کہ جو دعا کرو گے اللہ تبارک و تعالی اس دعا کو ضرور قبول کرے گا آپ نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم بے شک کوئی اللہ کا بندہ اپنے پیٹ میں حرام کا ایک لقمہ ڈالتا ہے تو اس ایک لقمہ حرام کی وجہ سے اس کی چالیس دن کی عبادت قبول نہیں کی جاتی اور آگے آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جو بھی بندہ ایسا ہو جس کے بدن کا گوشت حرام سے اور سود سے پلا ہوا ہو تو اس کے لیے آگ ہی زیادہ بہتر ہے یہاں حرام رزق کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سہت کا لفظ استعمال فرمایا ہے ناظرین کرام عربی میں سہت کا مطلب ہوتا ہے استیصال مٹا دینا ختم کر دینا پتہ یہ چلا کہ حرام رزق کو سہت اس وجہ سے کہا گیا ہے اس لیے کہ اللہ تعالی نے حرام رزق کے اندر سے برکت کو ختم کر دیا ہے یعنی آدمی اگر اپنے پیٹ کے اندر حرام رزق اتارتا ہے تو در حقیقت اس رزق کے اندر سے اللہ تبارک تعالیٰ برکت نکال دیتا ہے اور ایک بات اور فرمائی کہ جس آدمی کا بدن حرام سے پلا ہوا ہو وہ بدن جہنم کی آگ میں ضرور جائے گا اور اسے جہنم کی آگ سے ضرور دو چار ہونا ہے فنارو فن اولا بھی ایسے بدن کے لیے آگے ہی زیادہ لائق ہے ناظرین کرام جہاں تک دعا کی قبولیت کے لیے دو شرطوں کا ہونا ضروری ہے ایک تو اخلاص ہو اور دوسرے حرام رزق سے محفوظ رہنا ہو ساتھ ساتھ ایک بات جو یہ کہی جاتی ہے کہ کیا دعا کے لیے کسی کا وسیلہ لیا جا سکتا ہے جی ہاں وسیلہ لیا جا سکتا ہے مگر تین چیزوں میں سے کسی ایک کا ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے کسی اسم کا حوالہ کسی اس اسم کا وسیلہ جیسے اللہ تعالیٰ بری اسرائیل میں ارشاد فرمایا ولی اللہ الحسن فَدُعُوهُ اور اللہ کے بہت سارے نام ہیں تو ان ناموں میں سے کسی ایک کے حوالے سے کسی ایک کے وسیلے سے دعا کرو تو اللہ کے اسماء حسنہ کے وسیلے سے دعا کی جا سکتی ہے یا آدمی اپنے نیک عملوں میں سے کسی عمل کا وسیلہ لے لے جیسا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے مروی بخاری شریف کتاب و حادیث کے اندر ایک روایت آئی ہے جس میں تین آدمی بارش سے بچنے کے لیے غار میں گھس گئے تھے اور ایک چٹان کے سرکنے کی وجہ سے غار کا دروازہ بند ہو گیا تھا ہر ایک نے اپنے اپنے ایک ایک نیک عمل کا وسیلہ لے کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اس دعا کو قبول کیا اور غار سے ان کو نکلنے کا راستہ فراہم کر دیا اور تیسری چیز ہے کسی نیک آدمی کی دعا کسی نیک آدمی سے کہیے کہ میرے لیے دعا کر دے جیسا کہ بخاری کتاب الاسطا میں حضرت بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے

ہم ان کی دعا کے وسیلے سے تجھ سے دعا کرتے تھے اور تو بارش دیتا تھا اب ہم تیرے نبی کے چچا کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں بارش دے تو اللہ تبارک تعالیٰ بارش دیتا تھا ناظرین کرام یہ عنوان یہی ختم ہوتا ہے انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ کے اندر پھر آپ سے ملاقات ہوگی تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ